کے صورت میں الحمد للہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفى اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم عسى ان تکرہوا شیئا فهو خیر لکم. ہر انسان پر دو حالت پیش آتی ہے, دو حالت ہر انسان کو پیش آتی ہے. کبھی خوشی ملتی ہے تو خوب ہنستا ہے, مسکراتا ہے, کھلکھلاتا ہے, بغلیں بجاتا ہے, اور کبھی پریشانی آ جاتی ہے, پھر وہی شخص روتا بھی ہے. یعنی بے ایک وقت دونوں کیفیات اس پر طاری ہوتی ہیں, خوشی کے موقع پر ہنسنا اور غم کے موقع پر رونا. لیکن اللہ رب العزت قیامت میں دونوں کو الگ الگ کر دیں گے. ہنسنے والے ہمیشہ ہنستے رہیں گے, رونے والے ہمیشہ روتے رہیں گے. جنت میں جانے والے ہمیشہ ہنستے ہی رہیں گے, اور دوزخ میں جانے والے ہمیشہ روتے ہی رہیں گے. فرمایا عسى ان تکرہوا شیئا, کہ بعض مرتبہ ایسے حالات انسان پر پیش آتے ہیں کہ دل میں تکلیف ہوتی ہے, صدمہ ہوتا ہے کہ ہمارے اتنے مسلمان بھائی کس طریقے سے گھر سے بے گھر ہو گئے, کوئی پہاڑوں پہ بنا لیے ہوئے, کوئی بیچارہ روڈ کے کنارے بیٹھا ہوا ہے. عافیت ختم ہو گئی, عافیت ختم ہو گئی. لیکن اللہ تعالیٰ جب چاہتے ہیں تو اسی کے اندر سے خوشی نکال دیتے ہیں, اسی میں سے خیر نکال دیتے ہیں, خیر پیدا فرما دیتے ہیں. انسان کو دو سواری اللہ نے عطا فرمائی, وہ دونوں سواری ایسی ہے جو اللہ کا قرب نصیب کرتی ہے, کہ مصیبت آئی, پریشانی آئی تو اس پہ صبر کیا, اور جب کوئی خوشی ملی تو اس پہ شکر ادا کیا. تو صبر اور شکر, یہ دو سیارے ایسے اللہ نے عطا فرمائے ہیں کہ آدمی اس پہ سوار ہو جائے, تیزی سے اڑتا ہوا اللہ کے قریب پہنچ جاتا ہے. جو مشکلات میں اس پہ گھرے ہوئے ہیں بےچارے, پریشانیوں کے عالم میں ہیں, گھر بار تباہ ہو گئے, مکان تباہ ہو گیا, خاندان کے کتنے لوگ شہید ہو گئے, ان کو صبر کرنا چاہیے. رضا بالقضا, رضا بالقضا, کہ جس حالت میں مالک رکھے اس حالت میں خوش رہیں گے. جنید بغدادی ایک غلام خرید کر لائے, گھر پہنچے, پوچھا کہ بیٹا تمہارا نام کیا ہے؟ اس نے کہا حضور غلاموں کا کوئی نام نہیں ہوتا, غلاموں کا کوئی نام نہیں ہوتا, مالک جس نام سے پکار لے وہی اس کا نام ہوتا ہے. پوچھا کہ تمہیں لباس کون سا پسند ہے جو تمہارے لیے تیار کرایا جائے, تمہارے لیے سلوایا جائے؟ اس نے کہا غلاموں کا کوئی لباس نہیں ہوتا, جو مالک پہنا دے وہی اس کا لباس ہوتا ہے. پھر پوچھا کہ تمہیں غذا کون سی پسند ہے, کون سی خوراک پسند ہے جو تمہارے لیے تیار کرائی جائے؟ اس نے کہا غلاموں کا کوئی کھانا نہیں ہوتا, جو مالک کھلا دے وہی اس کا کھانا ہوتا ہے. بس چیخ مار کے بے ہوش ہو گئے. جب ہوش میں آئے تو کہا جا میں نے تجھے آزاد کر دیا. اور میں نے تجھے آزاد کر دیا. اس نے کہا حضرت اتنی قیمت خرچ کر کے خرید کر لائے, ابھی تو میں نے خدمت شروع ہی نہیں کی, آپ نے مجھے آزاد کر دیا. فرمایا تو نے مجھے اللہ کی بندگی سکھا دی, تو نے مجھے اللہ کی بندگی سکھا دی, کہ مالک جس حالت میں رکھے اس حالت میں خوش رہے. جن کے گھر تباہ ہو گئے اس کے باوجود عزیز اقارب وہ اپنے گھر پناہ دے دیتے ہیں. دنیا میں عزیز اقارب اپنے گھر بلا لیتے ہیں, کچھ دن کے لیے آ جاؤ ہمارے گھر, تو پریشانی کم ہو جاتی ہے, دور ہو جاتی ہے. یہ دنیا میں تو متبادل چیزیں ہیں, لیکن آخرت میں کوئی چیز متبادل نہیں ہوگی. اگر آخری امتحان میں فیل ہو گئے اس کے بعد پھر کوئی جگہ نہیں, جائے پناہ کوئی نہیں ہوگی. تو جس کے گھر کے کچھ لوگ چاہے شہید ہو گئے ہیں, مکان بہ گیا ہے, جانور مر گئے, سڑکیں ٹوٹ گئی ہیں, ہر طرف آسابی مسائبی مسائبی پریشانیاں ہیں, وہ بھی اللہ کا شکر ادا کرے کہ الحمدللہ کروڑوں سے بہتر ہوں, الحمدللہ کروڑوں سے بہتر ہوں. اس لیے کہ کتنے لوگ ایسے ہیں کہ پورا خاندان ہی تباہ ہو گیا, وہ شخص فرد بھائی اکیلا بچا ہے, اکیلا بچا ہے. اس لیے ہمارے شیخ فرمایا کرتے تھے جب کوئی پوچھے مزاج کیسے ہیں, خیریت سے ہیں, کہو کہ کروڑوں سے بہتر ہوں, کروڑوں سے بہتر ہوں. اسپتال میں گئے, ایک صاحب نے کہا حضرت بہت اذیت میں ہوں. فرمایا نہیں, شکر ادا کرو, کہو کروڑوں سے بہتر ہوں. جگر کام کر رہا ہے, دل کام کر رہا ہے, آنکھیں کام کر رہی ہیں, کان کام کر رہا ہے, ناک کام کر رہی ہے, زبان کام کر رہی ہے, سر سے لے کر پاؤں تک دماغ بھی اس میں شامل ہے, سب اعضا کام کر رہے ہیں. یہ تھوڑا سا نزلہ زکام یا کوئی پریشانی آ گئی تو یہ کہو کہ کروڑوں سے بہتر ہو, کروڑوں سے بہتر ہو.
کتنے لوگوں کا آپریشن ہو رہا ہے، گردے نکالے جا رہے ہیں، کسی کا جناب دل کا آپریشن ہو رہا ہے، اوپن سرجری ہو رہی ہے، وہ بیچارہ الگ پریشان رو رہا ہے. تو الحمدللہ کہ ہم لوگوں کو اللہ نے بہت ساری پریشانیوں سے بچایا ہوا ہے، بہت ساری پریشانیوں سے بچایا ہوا ہے. تو ان لوگوں کے لیے دعا تو کریں دل سے، اور ان کے ساتھ تعاون بھی کریں، مدد بھی کریں، لیکن ان کو چاہیے کہ وہ اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ جس حالت میں بھی آپ نے رکھا اس حالت میں ہم خوش ہیں، اس حالت میں ہم خوش ہیں. صبر جو ہے اس کی پرواز بہت تیز ہوتی ہے، اسی طرح شکر ہے اس کی پرواز بھی بہت تیز ہوتی ہے کہ اے رب کریم آپ نے مکان تو لے لیا، مکان دوبارہ بن جائے گا، میرے اعضا سر سے پاؤں تک صحیح سالم ہے، اگر اس یہ نقص ہو جاتا کہ آنکھوں سے اندھا ہو جاتا، زبان سے قوت گویائی ختم ہو جاتی، کان سے قوت سماعت ختم ہو جاتی، تو پھر میں کیا کرتا. تو اللہ تیرا شکر ہے کہ مکان تو پھر بن جائے گا، اللہ تعالیٰ مکان کہیں نہ کہیں سے بنوا دیں گے، اس لیے کہ اللہ نے پیدا کیا ہے، اللہ رب العزت نے پیدا کیا ہے. جو مصیبت اس وقت پانی کی وجہ سے سیلاب کی صورت میں آئی ہوئی ہے، اللہ رب العزت نے تین چیزیں اپنے قبضے قدرت میں رکھی ہیں، تین چیزیں اپنے قبضے قدرت میں رکھی ہیں، اس میں انسانیت کا سائنس کا کوئی دخل نہیں ہے. آگ پانی ہوا، آگ پانی ہوا، یہ تین چیزیں ایسی ہیں کہ دنیا سائنس اس پہ بے بس ہو جاتی ہے، بے بس ہو جاتی ہے. برازیل میں آج سے 40 سال پہلے وہاں کے حکمران نے کہا کہ یہ جو سمندری لہریں آتی ہیں شہر میں تباہی مچاتے ہیں، اس کو 60 فٹ اونچا بناؤ پھر دیکھتے ہیں پانی کیسے آتا ہے. گویا اس نے اللہ سے مقابلے کا دعویٰ کیا. ابھی ایک ہفتہ گزرا تھا کہ 120 فٹ اونچی لہر آئی، اور اوپر آنے کے بعد جتنے مکانات تھے سب کو ملیا میٹ کرتی وہ پانی چلا گیا. تو پانی کو تو کوئی نہیں روک سکتا، جو رفتار ہوتی ہے اس میں بڑے سے بڑا پہلوان، بڑے سے بڑا طاقتور. اسی طریقے سے آگ، یہاں پانی کا وہ ہے سیلابی صورتحال ہے، اور یورپ قحط کی صورت میں ہر طرف آگ لگی ہوئی ہے، ہر طرف آگ لگی ہوئی ہے. کیا کہ 30 سینٹی گریڈ ہو گیا ہے، اور 30 سینٹی گریڈ تو ہمارے یہاں بہترین موسم ہے، بہترین موسم ہے کہ الحمدللہ نہ پنکھا چلانے کی ضرورت ہے نہ کسی چیز کی ضرورت ہے، اور ان کے یہاں اتنی میں آگ برسنی شروع ہو جاتی ہے کیونکہ اللہ کی قبضۂ قدرت ہے. کتنے سینکڑوں ہیلی کاپٹر گھوم رہے ہیں، کیمیکل پھینک رہے ہیں، لیکن آگ نہیں بجھتی، آگ نہیں بجھتی. تو اللہ تعالیٰ نے آگ پانی اور ہوا جب سپر طاقت نے ایک کالونی ایسی بنائی کہ کتنی شدید سے شدید ہوا، لیکن اس پر کوئی اثر نہیں ہوگا، اس پر کوئی اثر نہیں ہوگا، اور اس کو باقاعدہ چیک کرتے رہے، دیکھتے رہے، مشینوں سے چیک کرتے رہے. ابھی چند ماہ گزرے تھے کہ جناب بارش شروع ہوئی، اور بارش کے ساتھ 250 فیصد سے ہوا، اور وہ آ کے ان سب چیزوں کو اڑا کر ہوا میں لے گئی کہ پتہ ہی نہیں چلا کہاں گئے. 98 میں بنگلہ دیش کے اندر تیز آندھی آئی بارش کے ساتھ، 14 لاکھ آدمی 10 منٹ میں دنیا سے رخصت ہو گئے. شاہی مسجد سلٹ کی جتنے لوگ فجر میں وضو کے لیے نیچے کپڑے نیچے کیے ہوئے تھے، جہاں جہاں وہ ہوا لگی وہ جل کے کوئلہ بن گیا. کہتے ہیں کہ ہوا کی رفتار جب بڑھ جاتی ہے 140-150 کے بعد شرارے پیدا ہو، آگ کے شرارے پیدا ہوتے ہیں، جو چیز کھلی ہو اس کو آگ لگ جاتی ہے. اس لیے کہ انجن کے اندر پانی ڈالا جاتا ہے، وہ سرکولیشن ہوتی رہتی تاکہ ٹھنڈا رہے، ٹھنڈا رہے. ہوائی جہاز ہے تو وہ -30-35 میں تو پہلے ہی اڑتا ہے، تو قدرتی طور پر اللہ تعالیٰ اس کو ٹھنڈا رکھے ورنہ کیا حالت ہو جائے. تو آگ اور پانی اور ہوا، یہ تین چیزیں اللہ نے اپنے قبضے میں رکھی ہیں، انسانوں کو اس پر کوئی عمل دخل نہیں ہے. اس لیے اس قسم کے عذابوں سے پناہ مانگنی چاہیے، پناہ مانگنی چاہیے. لوگوں کو چاہیے تھا کہ رجوع اللہ بڑھا دیتے، مسجدیں فل آباد ہو جاتے ہیں، دو رکعت پڑھ کے اللہ سے مانگتے کے بڑھاتے، تو اللہ تعالیٰ غیب سے انتظام کر دیتے. اب شروع تو کیا ہے، لوگ ماشاءاللہ کام میں لگے ہوئے ہیں، کام میں لگے ہوئے ہیں، لیکن جو مصیبت ان پر آئی تھی وہ جب گزر جائے گی تو خوشیاں ملیں گے، پھر وہ کہیں گے الحمدللہ کہ جو امتحان تھا وہ سر سے ٹل گیا، جو امتحان آیا تھا وہ سر سے ٹل گیا. یہاں رونا ہے کہ مہنگائی اتنی بڑی ہو گئی، 500 روپے کلو گوبھی ہو گئی ہے، تو فلاں چیز ترئی جو ہے 600 روپے کی 2 کلو ہو گئی، لیکن ایک مہینے کے بعد انشاءاللہ یہ سب 15-20 روپے پہ آ جائے گی، چونکہ نئی فصل تیار شروع ہو جائے گی، پانی جو ہے اس کی پیاس اللہ نے بجھا دی ہے.
اور ان ملکوں میں قحط پڑنے کا خطرہ ہے، یورپ میں جہاں شدید آگ لگی ہوئی ہے. کہتے ہیں اب الٹا ہو گیا سارا معاملہ. وہ کہہ رہے تھے کہ پاکستان منگولیا کی طرح خشک سالی میں مبتلا ہو جائے گا. تو یہاں اللہ نے اتنی بارش کر دی کہ پانی قابو میں نہیں آ رہا ہے، اور وہاں اتنی آگ کی بارش کر دی کہ وہ جناب آگ ہی نہیں بجھ رہے. تو امتحانات ہر انسان پہ آتے ہیں، اللہ تعالیٰ امتحان لیتے ہیں. کبھی کسی چہیتے کو اٹھا لیا، بیٹے کا انتقال ہو گیا، کبھی کسی اور چہیتے کا انتقال ہو. اس پر یہی ہے کہ صبر کرے، صبر کرے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے کا جب انتقال ہوا، وَإِنَّا لِفِرَاقِكَ لَمَحْزُونُونَ يَا إِبْرَاهِيمَ، آپ نے غم کا اظہار کیا اور روئے بھی تھوڑا، یعنی رونے کی بھی اجازت ہے تھوڑی تاکہ غم ہلکا ہو جائے. تو مصائب سب پر آتے ہیں، سب سے زیادہ مصائب جو ہے وہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر آئے. ساری دنیا کے مصائب ایک طرف اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ جو مصائب آئے وہ ایک طرف. کہ آج کوئی ہمارے اوپر بکری کی اجڑی رکھ دے تو کیا حالت ہوتی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مبارک پشت مبارک پر اونٹ کی اجڑی، کتنے لوگ اٹھا کے لائے ہوں گے، لا کے رکھ دیا پڑے ہوئے سجدے. لوگ پتھر مار کے طائف کے بازار میں خونم خون کر دیا، بدوا نہیں دی، بدوا نہیں دی. فرمایا کیا حال ہوگا ایسی قوم کا جو اپنے نبی کو بھی نہیں پہچان پا رہی ہے. حضرت جبرائیل نے کہا کہ اجازت دیجیے ان پہاڑوں کو ملا دیں تاکہ یہ فسق ختم ہو جائے. فرمایا نہیں، ہو سکتا ہے ان کی اولادوں میں آئندہ آنے والے لوگوں میں اسلام قبول کر لیں. تو حریث ان آپ صلی اللہ علیہ وسلم حریث تھے ہمارے ایمان کے، یہ لوگ سب اسلام قبول کر لیں، جنت میں جانے کے قابل ہو جائیں. تو یہ جو مصائب آئے ہوئے ہیں یہ سب ہم سب کا امتحان ہے، ہم سب کا امتحان. ہم کہتے ہیں فلاں کی وجہ سے ہو گیا، فلاں کی وجہ سے نہیں، ہم سب کی بدعمالیاں اس میں شامل ہیں. کہ ہم اللہ کو یاد تو کرتے ہیں لیکن دل حاضر نہیں ہوتا، زبان سے سب کچھ کہہ لیتے ہیں لیکن قلب کی گہرائی سے جیسے دعا مانگنی چاہیے. ہم دیکھیے جب حاجی امداد اللہ مہاجر مکی نور اللہ مرقدہ ذکر کر رہے تھے، انگریز آیا باہر چار پائی پہ، قطب العالم مولانا قاسم نانوتی رحمۃ اللہ علیہ بیٹھے ہیں ایک طرف، وہ سیدھا کمرے میں داخل ہوئے، پورے کمرے کو چھان مارا، حضرت کی آواز بھی بند ہو گئی. یہ لوگ پریشان تھے کہ بھی کچھ پتہ نہیں شیخ کا کیا ہو بنا ہوگا. اس کے بعد جب نکل کے مولانا قاسم نانوتی کو بھی ڈھونڈ رہے تھے، پوچھا قاسم کو دیکھا ہے تو وہ سرہانے سے پینتی آگے بیٹھ گئے، کہا تھوڑی دیر پہلے یہاں بیٹھا تھا. تو ان کا دوڑ لگاؤ جلدی، ابھی زیادہ دور نہیں گئے ہوں گے. وہ ادھر گئے تو پھر اندر سے آواز شروع ہو گئی، لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ. پھر یہ سب دوڑ کے گئے کہ حضرت یہ کیا ماجرا ہے، یہ تو اتنے اس کے ساتھ آئے تھے کہ آپ کو آج لے کے جائیں گے. فرمایا کہ ذکر کے دوران مجھے محسوس ہوا کہ ایسے لوگ کچھ داخل ہو رہے ہیں، تو میں نے اللہ کا نام لیا، یا باطن یا باطن، اللہ نے مجھے غائب کر دیا، چھپا دیا. اور جب وہ چلے گئے ان کے قدموں کی آہٹ گھوڑوں کی ٹاپ دور ہو گئی، تب میں نے کہا یا ظاہر، اللہ نے مجھے ظاہر کر دیا. یہ کہنا سننا آسان ہے لیکن قلب کی کیا کس کیفیت سے کہا، وہ کیفیت ہمارے پاس نہیں، وہ کیفیت ہمارے پاس نہیں. کاش کہ ہمارے قلوب میں وہ کیفیت پیدا ہو جائے، وہ کیفیت پیدا ہو جائے. تو جو حالات چل رہے ہیں اس میں اپنے ملک کے لیے، اس مملکت خدا داد پاکستان جس میں لاکھوں لاکھوں مسلمانوں کا خون اس کی بنیادوں میں جذب ہے، اس کے لیے دعا بھی کریں کہ اللہ اس کی حفاظت فرما. چونکہ کلمے کی بنیاد پہ قائم ہوا ہے، اے رب کریم اپنے کلمے کے لحاظ رکھے ہوئے اس ملک کی حفاظت فرما، یہاں کی تجارت زراعت دفاعی قوت میں اس کو خطفیل بنا دے، اور ہر قسم کے شر سے ہر قسم کے فتنوں سے اس کی حفاظت فرما دے. اللہ نے اس ملک میں چاروں موسم بھی دیے، تین موسم ہوتے ہیں یہاں چار موسم ہوتے ہیں، اور ہر نعمت اللہ نے پیدا کی. ایک پھل جاتا نہیں کہ ٹھیلے بھرے ہوئے کیا سب کے جناب گلابی چہرے، نئے کیا جی سیب آ گیا نیا والا، ادھر آم تھوڑا سا پیچھے ہٹا تو جناب پپیتے صاحب بھی سینہ تان کے آ گئے، پہلے اب مٹھاس آ گئی، اب کھا کے دیکھو ذرا اتنی نعمتوں کی اللہ بارش کر رہا ہے. لیکن ہم ناقدرے ہیں، قدر نہیں کرتے. اور جو ہمارے حکمراں ہیں اللہ ان کو بھی ہدایت دے، ان کو اپنی غلامی کے لیے قبول فرما لے. اگر اللہ تعالیٰ ان کو اپنی غلامی کے لیے قبول فرما لیں گے تو انشاءاللہ اس ملک کا بیڑا پار ہوگا. کب تک لوگوں سے مانگتے رہیں گے، کب تک مانگ کے کھاتے رہیں گے. اس رب کریم سے مانگنا چاہیے. صحابہ کرام نے کبھی کسی کے سامنے سوال نہیں، فاقے پہ فاقے چل رہے ہیں، بس دو رکعت پڑھا،
جب جنگ خندق کے موقع پر صحابہ کرام خندق ہوتے کھوتے ہفتہ گزر گیا، بھوک سے برا حال تھا، تو ایک صحابی سے برداشت نہیں ہوا، بارگاہ رسالت میں پہنچ کر اپنا کرتا اٹھایا، کہا یا رسول اللہ پیٹ پہ پتھر بن چکا ہے بھوک کی وجہ سے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں کہا کہ حضرت عثمان غنی کو بلاؤ کہ 1000 بکریاں لائے ذبح کر کے کھلائے، بہت اللہ نے دیا تھا. حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ کو بلائے، نہیں، کیا فرمایا؟ اللہم لا عیش الا عیش الآخرہ فاغفر الانصار والمہاجر. اے اللہ، کوئی عیش نہیں دنیا میں سوائے آخرت کے عیش کے، اے اللہ تو مکے والوں مدینے والوں کی مغفرت فرما دے. پھر اپنا شکم مبارک کھول کے دکھایا تو دو پتھر باندھے گئے جن کی وجہ سے اس کائنات کو اللہ نے وجود بخشا، اس کائنات کو اللہ نے آپ ہی کی وجہ سے وجود بخشا. تو آپ کی یہ کیفیت ہے کہ جو مجاہدات سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے، اس کے تو آج کوئی مثال ہی نہیں ہے. اس زمانے میں ایسے وسائل نہیں تھے کہ لوگ پہنچاتے، کسی کی مدد کرتے، کسی کا کچھ کرتے، کچھ نہیں، بس اپنے اللہ سے لو لگائے ہوئے، انہیں دنیا کی خبر ہی نہیں. کرتا لمبا پہنا ہوا تو تہبند نہیں ہے، تہبند پہنی تو کرتا نہیں ہے، لیکن مست ہے بالکل، نہ کسی کا خوف ہے سوائے اللہ کے خوف کے. جب قیصر کسریٰ کی فتوحات کے بعد ایک صحابی کو بھیجا گیا تو وہ جا کر بادشاہ کے ساتھ تخت شاہی پہ بیٹھ گیا. اب وہ دیکھے پھٹے پرانے کپڑے اور تلوار بھی اس نے پرانے کپڑے میں لپیٹی ہوئی ہے، تو بڑا غصہ آیا بادشاہ کو. اس نے کہا کہ یہ خشک حال والے، جن کو کھانے کو نہیں، پینے کو نہیں، کچھ بھی نہیں ہے، اس کی ضرورت کیسی ہوئی؟ تم لوگ اتنے زرق برق لباس کے اندر دونوں طرف گارڈ آف آنر پیش کرنے والے کھڑے ہیں. کہا کہ تمہیں کھلا کھلا کے سانڈ بنایا سب وقت، کاجو پستہ بادام اور پتہ نہیں کیا کیا آلہ بھلا ہوگی اس زمانے میں، اتنا کھلایا تم اس شخص کو روک نہیں سکے. تو سپہ سالار نے کہا حضور گستاخی معاف، جو دل اس کے سینے میں ہے وہ ہمارے سینے میں نہیں ہے، اس کے سینے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کی برکت سے شیر والا دل ہے، اور ہمارے اندر سب کچھ کھانے پینے کے باوجود بھی لومڑی والا دل ہے. شیر جو ہے جنگل میں اکدو کا تو شکار کرتا ہے، لیکن جب دیکھتا ہے کہ ریوڑ پورا ہے تو زمین کے ساتھ منہ لگا کر اور زور سے دھاڑ مارتا ہے، یہاں تک کہ 18 سے 24 انچ گڑا پڑ جاتا ہے، وہ مٹی نکل کے ادھر ادھر ہو جاتا ہے، اتنا پریشر اس کے. مائک میں جیسے آواز تیز نکلتی ہے، تو یہ بچپن سے شیر گوشت کھاتا ہے، گوشت کے اندر جو بال ہوتے ہیں اللہ اس کو الگ کر دیتے ہیں اللہ تعالیٰ، اور وہ چپکتے چپکتے بال فٹ بال بال بن جاتی گیند. تو جب وہ بولتا ہے تو ایک دم منہ کے قریب آتی ہے، تو آواز اتنی دور جاتی ہے، کئی کلو میٹر دور تک آواز جاتی ہے، تو سارے اس کی آواز سے بے ہوش ہو جاتے ہیں، آواز ہی سے بے ہوش ہو جاتے ہیں. آج ہمارے نوجوان بلی بھی کہیں چلے تو کہتے ہیں ارے شیر آ گیا، شیر آ گیا. تو یہ جو پریشانیاں چل رہی ہیں، اللہ تعالیٰ خصوصی فضل کرتے ہوئے ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. لوگ کہتے ہیں مہنگائی بہت بڑھ گئی، بہت بڑھ گئی، بہت بڑھ گئی. ان سے بتایا جاتا ہے کہ آج سے 20 سال پہلے آپ کی کیا آمدنی تھی؟ کہتے ہیں 2000 روپے تنخواہ تھی، خوب اچھا کھانا چل رہا تھا. کیا کھاتے تھے؟ گوشت روٹی. اور آپ کیا کھاتے ہو؟ ابھی گوشت روٹی. میں نے کہا اب تو یقین آ جانا چاہیے کہ کھلانے والے ذات اللہ کی ہے، کھلاتا اللہ ہے، ورنہ تو سب مر جاتے ہیں. بجلی کا بل آسمان پہ جا رہا ہے تو فلاں جی کا بل، ہم لوگ جا کے کہتے ہیں کمبخت ہو اتنا بل کیوں بھیجتے ہیں؟ انہوں نے کہا تم ہی لوگ تو کہتے ہو کہ ہم کام نہیں کرتے، تو ہم کم سے کم بل تو بھیجتے ہیں، کچھ تو کام کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں تم لوگ کام نہیں کرتے، لیکن الحمدللہ سب کا روتے گاتے کام بھی چل رہا ہے، بجلی بھی استعمال ہو رہی ہے، پنکھے بھی چل رہے ہیں. ایسے صاحب ہم ان چیزوں کا وجود ہی نہیں تھا، سکون کے ساتھ زندگی گزارتے تھے. اب ہم چاہتے ہیں عیاشی بھی کریں اور ساتھ ساتھ سکون کے ساتھ رہیں. بالکل ایک جگہ جانا ہوا تو وہاں لالٹین کی روشنی میں پورا ملک لالٹین کی، ایسی زبردست برکتیں اللہ کی رحمتیں، کوئی بل نہیں کسی کا، سب چیز معاف ہے. لیکن ہمارے یہاں یہ نہیں، جب تک آج کل تو بچہ بھی سال کے بعد بولنا شروع کرتا ہے، پہلے اللہ اس کہتے ہیں دادا ابو اے سی منگاؤ، اے سی لگاؤ. جب تک اے سی نہ ہو وہ اس کو بھی نیند نہیں آتی. تو اس قسم کے امتحانات سے انسان کو گزرنا پڑتا ہے. تو یہ جو امتحان ہوا ہے، اللہ اب خصوصی فضل کرم کا معاملہ فرماتے ہوئے اللہ تعالیٰ رحمتوں کی بارش فرما دے. ابھی جو بارشیں چل بھی رہی ہیں کچھ علاقوں میں، اللہ اس کو زحمت کی بارش کے بجائے رحمت کی بارش بنا دے، کہ آئندہ ہماری فصلیں اچھی ہوں، اور پھر آئندہ کے لیے یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ محض اپنے فضل و کرم سے
سب چیزوں کی اللہ حفاظت فرما دے, اس لیے کہ اللہ ہی نے ہمیں پیدا کیا ہے. ان نہ دنیا خلقت لکم وخلقتم للآخرہ, اللہ نے ہمیں پیدا کس لیے کیا؟ اپنی معرفت کے لیے. یہ پوری کائنات ہمارے لیے پیدا کی اور ہمیں آخرت کی تیاری کی فکر. آج کل دیکھ لیں کیا حالت ہے, جب سے یہ عذاب آیا فجر کی نماز میں دو تین صفحے ہوتی ہیں, پھر آہستہ آہستہ لوگ آنا شروع کر دیں. ماشاء اللہ چلو مغرب ہے, ظہر ہے, عصر ہے, مغرب ہے, عشاء ہے, اس میں تو بھری رہتی ہے مسجد, لیکن فجر میں سب خراٹے مارتے رہتے, سب خراٹے مارتے رہتے. حالانکہ اس کی فکر کرنی چاہیے, جماعت کی نماز اس کی فکر کرنی چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہیں, پوری امت کے لیے رحمت بن کر تشریف لائے, لیکن فرمایا کہ جو لوگ نماز گھروں کے اندر پڑھتے ہیں بغیر کسی عذر کے, تو جی چاہتا ہے کہ امامت کوئی اور کرے اور میں ان کے گھروں کو آگ لگا دوں. بتائیے کتنا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم آخر میں جو تشریف لائے بیماری کی حالت میں, تو ایک صحابی نے یہاں سے, ایک صحابی نے یہاں سے, قدم مبارک زمین پہ ٹک نہیں رہے تھے, گسٹتے ہوئے آ رہے تھے, لیکن امت کو بتا دیا قیامت تک آنے والوں کو کہ اتنی محتم بشان چیز ہے نماز, اس کا خیال رکھنا. آج جس کو دیکھو جی میں تو گھر پڑھتا ہوں بس, جاتے ہی نہیں مسجد میں. امام صاحب کبھی ایک سیکنڈ پہلے آ جاتے ہیں, کبھی پانچ سیکنڈ لیٹ آتے ہیں. تو میں اس لیے آج کل اما کو تنگ کرتے ہیں نا لوگ, ایک مسجد میں امام کو ہمیشہ تنگ کیا جاتا تھا, تین مہینے سے پہلے ان کو فارغ کر دیا جاتا تھا. اچانک ایک متبحر عالم آ گئے, انہوں نے دیکھا کہ سارے پروفیسر بیٹھے یہاں, تو عین جب سیکنڈ کی سوئی پہنچی وقت داخل ہوا, فوراً جا کے وضو شروع کیا. اب سارے بوڑھے پھانسے ہوئے آئے ہوئے, مولوی صاحب جی آنکھیں ہیں بٹن ہیں, نظر نہیں آتا آپ کو, کیا ہوا, کیا پریشانی کیا ہے؟ ٹائم ہو گیا. اچھا ٹائم ہو گیا, اچھا چلو چلو. اٹھ گئے, جا کے مسلے پہ کھڑے ہوئے, کہا تکبیر کہو, تکبیر کہو میں نماز پڑھا دوں. کہا آپ نے وضو تو کیا ہی نہیں. کہا بھائی تمہارا ٹائم نہ نکل جائے اس لیے میں تمہاری پڑھا دیتا ہوں, اس کے بعد میں وضو کر کے بقیہ کو پڑھاؤں گا. پھر اتنی شرمندگی ہوئی کہ انہوں نے دوبارہ, کسی نے آواز نہیں نکالی, کسی نے آواز نہیں نکالی. یہاں ایک صاحب آئے کہ یہاں اس مسجد کے جنرل سیکرٹری کون ہے؟ میں نے کہا میں ہوں. صدر کون ہے؟ میں نے کہا میں ہوں. تو کمیٹی کہاں ہے؟ میں نے کہا میں ہوں. کہتے پھر کس سے شکایت کروں؟ آپ تو تین منٹ لیٹ آئے. تین منٹ لیٹ آئے. میں نے کہا کوئی آٹومیٹک مشین نہیں لگی ہے کہ بیت الخلا بیٹھتے ہی فارغ ہو گئے, آٹومیٹک جناب پانی آ گیا اور وضو کر کے پہنچ گئے. انسان ہے آگے پیچھے, پہلے زمانے میں گھڑی بھی نہیں ہوتی تھی, بغیر گھڑی کے. پھر صاحب میں نے کہا دیکھیے میں نے نہیں بلایا گھر سے آپ کو کہ آپ نماز یہاں پڑھیں, آپ باہر سے دیکھ لیں اس کا بورڈ کہیں بھی پڑھیں. کہ نہیں پڑھوں گا تو یہیں. میں نے کہا اچھا پڑھوں گا یہیں. ابھی تک آتے ہیں وہ. تو اللہ تعالیٰ یہ مصائب جو آئے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ اس کو دور فرما دے, اور ان کے ساتھ تعاون کرنے کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے گا, ثواب ملے گا. اپنے مسلمان بھائی کی مدد کرنا ہے. المؤمنون كرجل واحد ان اشتكى عينه اشتكى كله ان اشتكى راسه اشتكى كله. ہر مومن آپس میں بھائی بھائی ہے. آنکھ میں تکلیف ہوتی ہے, آنکھ چھوٹا سا حصہ ہے لیکن اس کی وجہ سے سر میں درد ہوتا ہے, نیند نہیں آتی, پریشان ہوتا ہے, پریشان ہوتا ہے. اسی طریقے سے جسم کے بہت سے اعضاء ہیں کہ وہ اس کی تکلیف سے پورے جسم کے اندر تکلیف ہوتی ہے. ایسی پورے عرض پر کسی مسلمان کو کوئی بھی اذیت ہو, کوئی پریشانی ہو, تو اس کے لیے دعا کرنی چاہیے, اس کی مدد کرنی چاہیے, مدد کرنی چاہیے اس کو. آج کل کیا کرتے ہیں کہ بھائی بینک سے لون لے لو تاکہ ساری زندگی اسی میں پھنسے رہو, اسی مصیبت میں, اسی مصیبت میں پھنسے رہو. اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرما دے اور ہمارے اس ملک کی حفاظت فرما دے. اور ہم چونکہ اعتداد کا دور چل رہا ہے, بچے اربوں خربوں ڈالر خرچ کر رہے ہیں یوروپ والے ان کو مرتد بنانے کے لیے, مرتد بنانے کے لیے. تو اللہ تعالیٰ ہماری آئندہ نسلوں کی بھی حفاظت فرمائے, خصوصی کرم کا رحم کا معاملہ فرما دے. ایسے ایسے پروگرام نئے جدید لیٹسٹ اسمارٹ فون میں ایسے ایسے سوالات پیدا کیے جاتے ہیں کہ وہ بچہ الجھ جاتا ہے کہ یہ سچ کہہ رہا ہے یا وہ سچ کہہ رہا ہے, یہ سچ کہہ رہا ہے یا وہ سچ کہہ رہا ہے. وہ کہتا ہے کہ دنیا میں کہیں بھی ہو بیت اللہ کی طرف کر کے نیت باندھ لو, نیت کر لو بس تمہاری نماز ہو جائے گی. عجیب عجیب مسائل ہیں. تو ایسے شیاطین کو خرید کر کے تیار کر دیں کہ تاکہ مسلمانوں کو کمزور کرنے کے لیے, ان کے اندر دلوں میں شکوک و شبہات پیدا کرنے کے لیے پوری پوری ٹیم بنی ہوئی ہے, وہ جاتے ہیں ہر مسجد میں. امام صاحب جی آدم علیہ السلام کے ابا کا نام کیا تھا؟ ارے بھائی تجھے اس کی کیا فکر پڑی ہے؟ جو
جن کا تعلق اللہ والوں سے ہے وہ کہتے ہیں میں قسم کھا کے کہتا ہوں تو اس سے سوال نہیں ہوگا، تو اس سے تو تیرے بارے میں سوال ہوگا کہ نماز ہو کے پڑھی تھی یا نہیں، روزہ رکھا تھا یا نہیں، زکات ادا کی تھی یا نہیں، تجھے تو تیرے بارے میں آدم علیہ السلام کے ابا یار یا حوا علیہ السلام ان کے بارے میں سوال نہیں ہوگا، چپ ہو کے چلے جاتے ہیں، ورنہ بعض اتنا تنگ کرتے ہیں لوگوں کو، وہ بےچارے پریشان، یہ کتاب دیکھ رہے وہ کتاب، میں نے کہا کتاب دیکھنے کی ضرورت نہیں، ایسا الزامی جواب دو کہ خود بھی پریشان رہے. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کے ساتھ فضل کا، کرم کا، رحم کا معاملہ فرما دیں. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا. يا رب كريم يا مسلمان بھائی، جس مصیبت میں مبتلا ہے اے رب کریم ان تمام مصیبتوں کو دور فرما دے، ان کے غموں کو خوشیوں میں تبدیل فرما دے، ان کے نقصانات کا ازالہ فرما دے. یا رب کریم ان کے نقصانات کا ازالہ فرما دے. یا رب کریم غیب سے انتظام فرما دے. یا رب کریم غیب سے انتظام فرما دے. یا رب کریم غیب سے انتظام فرما دے. یا رب کریم جو مقروض ہیں ان کے قرض کی ادائیگی کا غیب سے انتظام فرما دے. جو اپنے بچوں بچیوں کے رشتے کے سلسلے میں پریشان ہیں غیب سے نیک رشتے عطا فرما دے، خصوصی کرم کا، رحم کا معاملہ فرما دے. یا رب کریم ہم سب کو تقوی والی حیات نصیب فرما دے، حیات اولیاء، حیات اتقیاء، حیات اصفیاء نصیب فرما، خصوصی کرم کا، رحم کا معاملہ فرما دے. یا رب کریم خصوصی کرم کا، رحم کا معاملہ فرما دے. یا رب کریم ہم گناہگار نہیں بلکہ مجسمے گناہ ہیں، لیکن تو کریم ہے، اپنے کرم کے صفت فعل میں ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے. یا رب کریم ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے. یا رب کریم ماضی کے گناہوں کو معاف فرما دے، حال کو درست فرما دے، مستقبل کو تابناک بنا دے. یا رب کریم تو کریم ہے، تجھ سے تیرے کرم کا واسطہ. یا رب کریم تو ستار العیوب ہے، اے رب کریم ہمارے عیوب پہ پردہ ڈال دے. یا رب کریم تو غفار الذنوب ہے، اے رب کریم ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے، رحم کا، کرم کا معاملہ فرما دے. جتنے لوگ اس پانی سیلابی اس میں شہید ہوئے ہیں، اے رب کریم سب کو بلا سوال جواب مغفرت فرما دیجیے، اپنے آغوش رحمت میں لے لیجیے. گھر والوں کو ان کے صبر کی توفیق عطا فرما دیجیے، رضا بالقضاء کا مقام ان کو عطا فرما دیجیے. یا رب کریم رضا بالقضاء کا مقام عطا فرما دیجیے، خصوصی کرم کا، رحم کا معاملہ فرما دیجیے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.